السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمد و نصلی علی رسول الکریم. اما بعد، یہاں ہمارے نئے اسلام قبول کرنے والے بھائیوں بہنوں کی روداد سن کے میرا ایمان تازہ ہوا، اور مجھے ان کے مقابلے میں اپنا ایمان کمزور معلوم ہوا. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو اس ایمان پر استقامت دے. ایسے لوگوں کو نصیحت کرنا جو مشکلات برداشت کر کے ایک اللہ کی توحید پر ایمان لائے، اللہ نے ان کی آزمائشوں کے راستوں کو ان کے لیے تھوڑا سا آسان کیا تو اس کا ہزار بار شکریہ ادا کر رہے ہیں. الحمدللہ الحمدللہ بولتے زبان نہیں شکریہ ہمارے منہ سے کبھی نکلتا نہیں الحمدللہ. تو ان کو کوئی نصیحت کرنا میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے مناسب نہیں ہے، مگر میں اللہ کی ایک نصیحت ان کو سنانا چاہتا ہوں، اس کے بعد بات ختم کر دوں گا. اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے سورہ ہود میں ارشاد فرمایا، اور صحابہ کو خطاب کر کے، تو وہی بات آپ کو میں سنا دے رہا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فاستقم کما امرت ومن تاب معک ولا تطغوا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اور آپ کے ساتھی صحابہ جو نافرمانی کا راستہ چھوڑ کر اسلام پر آ گئے ہیں، اس پر ثابت قدم رہیے، اس پر جمے رہیے. ولا تطغوا، سرکشی بغاوت نافرمانی کے راستے پہ مت چلیے. انہ بما تعملون بصیر، وہ اللہ وہ رب وہ پالنہار دیکھ رہا ہے آپ کو. ولا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار، ظالموں کی طرف ہرگز مت جھکیے. وہ ظالم تمہارے ماں باپ ہوں گے، خاندان والے ہوں گے، حکومت ہوں گی، پڑوسی ہوں گے کہ آپ کو پناہ دیے سو مسلمان ہی ہوں گا. ظالموں کی طرف غیر اسلام پہ چلنے کے لیے کوئی دباؤ ڈالے، ان کی طرف مت جھکیے. اگر آپ جھکیں گے دوزخ کی آگ آپ کو پکڑ لے گی. وما لکم من دون اللہ من اولیاء ثم لا تنصرون، پھر آپ کا کوئی سپورٹر مددگار نہیں ہوگا اللہ کے سوا، اور آپ کو کہیں سے مدد نہیں ملے گی. ایسی مشکل حالات میں ثابت قدمی کے لیے کہاں سے پاور ملے گا؟ نماز. واقیم الصلاۃ طرفی النہار، دن کے دونوں کناروں پر نماز قائم کیجئے. وہ زلفا من اللیل، رات کے ایک حصے میں بھی نماز پڑھیے. ان الحسنات یذہبن السیئات، بے شک نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں، برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں. ذالک ذکر للذاکرین، یہ نصیحت ہے نصیحت قبول کرنے والوں کے لیے. واصبر، صبر کیجئے مشکل حالات میں، صبر کیجئے، جھیل لیجئے، برداشت کیجئے، ڈٹے رہیے، جمے رہیے. فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اللہ تعالیٰ بے شک نیک کام کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ اکارت نہیں کرتا. یہ اللہ کی طرف سے نصیحت ہے، میں آپ کو سنایا، اس کا مخاطب میں بھی ہوں. آخر میں میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، میرے لیے بھی. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اے ہمارے رب پالنہار، جب تو ہمیں گمراہی سے نکال کر سیدھے راستے پہ لگا چکا ہے، تو ہمارے دلوں کو پھر گمراہی کی طرف، کجی کی طرف مت پھیر دے. تو بڑا عنایت فرمانے والا ہے، ہم پر عنایت فرما، رحم فرما، مغفرت فرما، دنیا کی تمام مشکلات میں ثابت قدمی عطا فرما، آخرت میں نجات، دوزخ سے نجات عطا فرما، جنت میں داخلہ عطا فرما. اپنا دیدار ہم کو دکھا دے، اپنی رضا سے ہم کو سرفراز کر دے. آمین. وآخر الدعوان الحمدللہ.